بعض لوگ جہالت کی وجہ سے اور بعض لوگ نفس پرستی اور اپنی نفس پرستی کو چھپاتے ہوئے یہ تصور کرتے ہیں کہ ولی شریعت سے بے نیاز ہوتا ہے، شریعت کی پیروی مولویوں کا کام، ظاہر بینوں کا کام ہے، تو ولی اس سے بلند ہوتا ہے. یہ سراسر گمراہی ہے. ایک ولی تو کیا، اگر 10 کروڑ ولی ہو جائیں، اگر 10 کروڑ ولی ہو جائیں تو تاجدار کائنات کی گرد کے برابر نہیں ہوتے صلی اللہ علیہ وسلم. حضور سے بڑا کوئی ولی نہیں آقا علیہ السلام سے. جب اللہ کا نبی شریعت کے خلاف نہیں ہوتا تو اس کی امت کے ولی کی کیا مجال ہے کہ شریعت کو پشت کے پیچھے کر دے؟ جو شریعت کو پشت کے پیچھے کرتا ہے وہ شریعت کو نہیں کرتا، وہ صاحب شریعت کو پشت کے پیچھے کر رہا ہے. لہذا ولی کا معنی یہ ہے جو ہما وقت اس کے ہر امر کا نگران رہے. اس ولی سے اللہ کی حکم کی خلاف ورزی ہوتی نہیں ہے.